بخشی اے خدا تو نے ہمیں نعت کی توفیق بخشی اے خدا تو نے ہمیں اس سے بڑھ کر اور کیا انعام ہوگا سبحان اللہ سبحان اللہ ملک پاکستان کے یہ پیارے پیارے ملک پاکستان کے یہ پیارے پیارے نعت خواں ان کو سن کر بول اٹھا سارا اب عمل سے بھی پڑھو نمازیں قائم کریں گے قسمت زندہ کریں گے دین پر سختی کے ساتھ عمل کریں گے اور انشاءاللہ لب سے تو نعتیں پڑھی ہیں اب عمل سے بھی پڑھو مقدر تو نے پایا اے عمید قادری کیا مقدر تو نے پایا اے عمید قادری نعت سننا نعت پڑھنا نعت لکھنا
Subhanallah.